बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान गिलज़ई, मेरे साथ वसीम मलिक मौजूद हैं। आज 9 जून है, दिन है मंगल का। 9 जून को आज़ाद कश्मीर में अब बड़ा एहतजाज होना था और वो एहतजाज जारी है। क्या सूरत हाल है इस एहतजाज की, कितने लोग निकले हैं और किस तरह हुकूमत उस एहतजाज को रोक रही है। हम चूँकि मुसलसल इसके ऊपर वीडियोज़ कर रहे हैं, तफसीलात कुछ इकट्ठी की हैं, वसीम मलिक से वो पूछेंगे। अडयाला जेल के बाहर आज इमरान खान से मुलाकातों के लिए उनकी बहनें मौजूद हैं अभी भी, और ज़ाहिर है उनकी मुलाकात तो नहीं हुई एज़ यूजुअल, लेकिन इमरान खान और बुशरा बीबी की मुलाकात करवा दी गई है। सुहेल आफरीदी आज नहीं आए। सुहेल आफरीदी गुज़श्ता दिन मौलाना फजल रहमान से उनकी बहुत ही अहम मुलाकात हुई है। उस मुलाकात की अंदरूनी कहानी क्या है, क्या होने जा रहा है, और जो इस वक्त एक बड़ा मसला बना हुआ है वफाक और सूबों के दरमियान के, वफाक सूबों से इजाफी पैसे मांग रहा है जो NFC वार्ड का शेयर है, तो उसके अंदर खैबर पख्तूनख्वा ने ये शेयर देने से इनकार कर दिया है। ख़बर ये है, और मौलाना फजल रहमान उनके साथ खड़े हैं। लेकिन इसके साथ एक और इम्पॉर्टेंट खबर भी है सुहेल आफरीदी के लिए कि मौलाना फजल रहमान ने उनको एक बड़ी ऑफ़र की है। तो सबसे पहले ज़रा और एक और चीज़ भी आखिर में माजरत आपकी इजाज़त से शामिल कर लेंगे। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात नताइज अभी भी नामुकम्मल हैं और अभी भी पीपल्स पार्टी बज़ाहिर तो जीत चुकी है, लेकिन PMLN भी साथ ये दावा कर रही है। 6 सीटों के ऊपर रिजल्ट रोके हुए हैं और वो इधर उधर हो सकता है मामला। जी हाँ, उसके ऊपर बात करेंगे। अच्छा, कश्मीर का बताएं जी। आज 9 जून था, अवामी एक्शन कलअदम अवामी एक्शन कमेटी का एहतजाज, और अब तक की सूरत हाल ज़रा तफसील से बताएं। देखिए, इंतहाई अनफॉर्चुनेट सिचुएशन अभी तक है। हम रोज़ इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। कोशिश हमारी यही होती है कि इंफॉर्मेशन ब्लैकआउट मुकम्मल तौर पर किया हुआ है। पूरी रियासत में इस वक्त इंटरनेट बंद है और बहुत सारी जगहों पर तो ये भी बताया जा रहा है कि मोबाइल फ़ोन के सिग्नल्स भी नहीं आ रहे, यानी आप सिंपल किसी को अगर कॉल करते हैं तो वो भी नहीं हो पा रही। तो इससे कबल भी बहुत सारी कयास आराइयाँ थीं। रावला कोट में जो एक सानिया हुआ था आज से 2 रोज़ कबल, हालांकि ये सूरत हाल जो है एहतजाज की ये आज से शुरू होनी थी, मगर ये हुकूमत की नाअहली, नालायकी, बेवकूफ़ी, या फिर आप इसको कुछ और नाम दीजिए, या ये किसकी एक्चुअली ये थी उसको भी आप देख लीजिए। लेकिन ये सूरत हाल जो है वो 2 से 3 रोज़ कबल ही डेवलप होना शुरू हो चुकी थी। अब गुज़श्ता 24 घंटे की डेवलपमेंट्स जो है वो आपके सामने रखने हैं। क्विकली मैं ये आपको बता दूं कि लोग निकले हैं, बड़ी तादाद में निकले हैं, और ये एक आम कश्मीरी है, एक आम पाकिस्तानी है जो अपने हकूक़ के लिए, अपनी सिविल और पॉलिटिकल राइट्स की जो उसकी मूवमेंट है उसके लिए वो बाहर निकला है। किन मकामात से लोग निकले हैं, एग्जैक्टली कहाँ पर हैं, क्या क्या सिचुएशन का उनको सामना है, और कहाँ कहाँ से होते हुए वो पहुँचेंगे मुज़फ़्फ़राबाद, ये आगे चलकर आपको बताता हूँ। मगर यहाँ पर जो हम वज़ीर आज़म हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के फैसल मुमताज़ राठौड़ साहब, उन पर गुज़श्ता 2-3 दिनों से हम बड़ी तनकीद कर रहे थे और उनके माजी के स्टेटमेंट्स भी आपके सामने रख रहे थे और बता रहे थे कि इब्नुल वक्ती होती क्या है, माजी में मौसूफ़ का स्टांस क्या था और अब एक्चुअली सूरत हाल क्या है। रिजवान गिलज़ई साहब, एक इंटरेस्टिंग चीज़ सामने आई है। कुछ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि ये जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी, जिसको बाद में कलअदम करार दे दिया गया और उस वक्त भी इसका स्टेटस कलअदम है, तो उसका जो फैसला है वो किया हुआ कहीं से आया। वहाँ का होम डिपार्टमेंट पहले से ये तय कर चुका था और वज़ीर आज़म को बाद में बताया गया था। तो ये तो स्टेट के अफेयर्स हैं। और फिर हमने ये भी मुतवातर बात की कि वो इस्लामाबाद में बैठे हैं, आज़ाद जम्मू कश्मीर में, वहाँ पर सूरत हाल क्या बन रही है, लेकिन वो यहाँ पर बैठे हैं, यहाँ पर मुलाकातें हो रही हैं, ओनरशिप नहीं ले रहे, आगे नहीं बढ़ रहे, इस मामले को किसी लॉजिकल कंक्लूजन तक नहीं पहुँचा रहे। लेकिन गुज़श्ता उन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया वो खैर एक अलग कहानी कि जब आप सवाल पूछते हैं उनसे, उनका एक एक्स का प्लेटफॉर्म है, तो वहाँ पर आज अभी मुझे मालूम हुआ जब मैंने उनका देखा कि कोई ताज़ा उनका स्टेटमेंट तो नहीं आया, पता ये चला कि उनके अकाउंट से उनकी टीम ने या जिसने भी जो वो ऑपरेट करता है, जिनके पास है या उन्हीं के पास है, तो वो ब्लॉक कर चुके हैं। तो बहरहाल गुज़श्ता रोज़ उनकी जो स्टेटमेंट थी वो खासी, उसमें मुझे बड़ा मस्बत नज़र आया, क्योंकि बतौर सहाफ़ी हमारा कोई उनके साथ पर्सनल क्लैश तो है नहीं। जो उनकी स्टेटमेंट है, जो उनका कंडक्ट है, उस पर हम आपको खबर देते हैं। तो हुआ ये कि एक अनफॉर्चुनेट इवेंट तो हुआ, बराह रास्त कल शट अप कॉल दे दी गई। रिजवान गिलज़ई साहब, कुछ बातें ना पहले पसे पर्दा हुआ करती थी, अब जो सियासी डायनामिक्स तब्दील हुए हैं ना, तो अब बाकायदा हेड्स ऑफ स्टेट्स जो हैं उनको शट अप कॉल जो है वो ऑन एयर दी जाने लगी है। हुआ ये है कि कल वो तलत हुसैन साहब के प्रोग्राम में समा न्यूज़ पर थे, कॉल पर वो मौजूद थे, उनसे सवाल और जवाब हो रहे थे। तो उन्होंने कहा जी कि मैं उन सब लोगों को कहता हूं कि आप आएँ, मज़ाकरात करें, आप सब लोग हमारे अपने हैं, इनमें कोई गद्दार नहीं है, कोई दहशतगर्द नहीं है। तो जब वो ये बात कर रहे थे तो अचानक तलत हुसैन साहब ने रोका और उन्होंने कहा कि मुझे अभी अभी, ये मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ कि मक्तदरा की जानिब से बताया गया है, यानी मक्तदरा कौन है, इस्टाब्लिशमेंट है, तो उनकी जानिब से बताया गया है कि ना तो 12 नशिस्तें जो महाजरीन मुकीम पाकिस्तान के नाम पर हैं उन पर कोई बातचीत होगी और ना ही इन 22
جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے ان کے جو کور ممبران ہیں ان سے بھی بات نہیں ہوگی، تو پھر آپ کن سے بات کریں گے؟ تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ فیصل ممتاز راٹھور صاحب وہیں پر یہ کہتے کہ نام نہاد صحیح، مجھے تو یہ بتایا گیا کہ میں وزیر اعظم ہوں، پاکستان میں بھی جمہوریت ہے اور اسٹیٹ میں بھی جمہوریت ہے، تو جمہوریت میں فیصلہ تو چیف ایگزیکٹو کے طور پر مجھے لینا ہے، لہٰذا میں ان 22 لوگوں سے بھی بات کروں گا یا ان 12 نشستوں پر بھی بات کروں گا۔ لیکن انہوں نے وہاں پر تھوڑا سا اپنا سٹانس جو ہے وہ تبدیل کیا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے ان 22 لوگوں سے بات چیت نہیں ہوگی لیکن ہم کسی اور سے بات چیت کر لیں گے۔ سمجھدار آدمی ہے، طلعت صاحب کی بات ان کو سمجھ آ گئی۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے پھر ایک پیغام ضرور دیا، یعنی جب یہ واقعہ ہوا اس کے اوپر انہیں تنقید کا سامنا کرنا پڑا کہ حضور آپ ہیڈ آف سٹیٹ ہیں، تو اس کے بعد انہوں نے کل ایک سیاسی قیادت جو اسلام آباد میں بیٹھی، وزیر اعظم ہیں، آصف علی زرداری ہیں، فیڈرل کیبنٹ کے لوگ ہیں، پیپلز پارٹی کے سینئر لوگ ہیں، صدر مملکت ہیں، بلاول صاحب بھی اس میں تھے، ان کی تصویر لگا کر انہوں نے اوپر کیا لکھا ایگزیکٹلی میں اردو ترجمہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ اہم پیش رفت، آج میری پاکستان کے صدر جناب آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقاتیں ہوئی، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، ہماری جماعت کی دیگر سینئر قیادت اور وفاقی کابینہ کے ارکان بھی موجود تھے۔ آزاد جموں کشمیر کی موجودہ صورتحال پر تفصیلی مشاورت کی گئی۔ میں اس حوالے سے چند باتیں سب تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ میرے خیال میں وہ جو طلعت حسین کے ذریعے جنہوں نے پیغام بھجوایا تھا وزیر اعظم تک، یہ شاید ان تک بھی یہ بھجوانا چاہتے ہوں گے، تو انہوں نے لکھا کہ آزاد کشمیر میں احتجاج کرنے والے لوگ ہمارے اپنے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ کیا وہ ایجنٹ یا غدار ہیں؟ سوالیہ نشان۔ میرے خیال میں نہیں۔ کیا وہ مایوس اور بد دل ہیں؟ یقیناً ہاں۔ وہ غلط سمت میں جا رہے ہیں؟ غالباً ہاں۔ یعنی وہ جو دہشت گردی اور غداری کا لیبل لگایا جا رہا تھا اس سے وہ پیچھے ہٹے، انہوں نے کہا وہ ہمارے اپنے لوگ ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ کالعدم تنظیم نے جب بھی اپنے موقف کے لیے آواز اٹھائی ہر بار اپنے فیصلے اور مقصد کو نقصان پہنچایا۔ انہوں نے اکثر ایسے معاملات میں تلوار استعمال کرنے کی کوشش کی جنہیں زیادہ دانش مندی سے ایک چھری کے ذریعے بھی حل کیا جا سکتا تھا۔ میرے ان کے اختیار کردہ طریقہ کار سے سخت اختلاف ہے، تاہم ان کے بہت سارے سابقہ مطالبات کی طرح 12 مہاجر نشستوں کے حوالے سے ان کے تحفظات مکمل طور پر بے بنیاد نہیں۔ یہ ان کے منہ پر جو ریاستی کاسا لیس ہیں صحافت کے لبادے میں زوردار تماچا ہے اسٹیٹ کے وزیر اعظم کی جانب سے، جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ 12 نشستیں جو ہے نا یہ پولیٹیکل انجینئرنگ، یہ سٹانس ہے ایکشن کمیٹی کا، دراصل وہ کشمیر کاز کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔ پھر انہوں نے بار بار یہ کہا کہ جی اب سوال یہ ہے کہ ڈیوٹی کے دوران جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے سیکیورٹی اہلکاروں کے خاندانوں کو ہم کیا جواب دیں گے، ان کے نقصان کا ازالہ ہم کیسے کریں گے۔ انہوں نے ساتھ ہی جو مظاہرین ہیں، جو کل پونچھ ڈویژن کے کمشنر کا ہم نے سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھا تھا، جنہوں نے کل رائٹرز کو 6 مظاہرین کی شہادتیں اور آج ڈان نیوز سے بات کرتے ہوئے انہوں نے 7 کنفرمیشن دی ہیں، جہاں ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے 4 اہلکاروں نے لائن آف ڈیوٹی میں جامِ شہادت نوش کیا ہے، وہیں پر مظاہرین بھی شہید ہوئے ہیں۔ تو یہ راولہ کوٹ کی صورتحال تھی ایگزیکٹلی اس وقت۔ انفارچونیٹلی خدا نہ کرے ایسا ہو، لیکن جو ابھی تک غیر مصدقہ اطلاعات کوٹلی سے آ رہی ہیں وہاں پر بھی حالات کشیدہ ہیں، وہ آگے چل کر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں مہاجر نشستوں کے مستقبل پر بیٹھ کر سنجیدگی سے بات کرنی چاہیے، اگر آپ اس پر آمادہ ہیں تو میں آپ کی حفاظت، سیکیورٹی، آزادانہ نقل و حرکت اور مذاکرات کے دوران بعد میں یکساں مواقع کی ضمانت دیتا ہوں۔ اچھا، یہ ایک طرف ضمانت دے رہے ہیں، دوسری طرف کیا ہو رہا ہے؟ دوسری طرف یہ ہو رہا ہے کہ ابھی ایک نوٹیفیکیشن سامنے آیا ہے، جو صدر قائم مقام صدر ہیں جو کہ وہاں پر اس وقت اسپیکر ہیں، اور ان کا تعلق بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے، موصوف کی سیاسی جماعت سے، انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن نکالا ہے، رضوان غلزئی صاحب میرے سامنے نوٹیفیکیشن ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 4 ممبران ہیں کور کمیٹی کے، کور ممبران ہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے، جس میں وہ پہلا نام لیتے ہیں شوکت نواز میر، پھر دوسرا نام لیتے ہیں عمر نذیر کشمیری، تیسرا نام ہے خواجہ مہران ارشد، چوتھا نام ہے سردار امان خان۔ وہ کہتے ہیں کہ ان میں کسی، یہ سب روپوش ہیں اس وقت سامنے نہیں ہیں، تو صدر یہ پورے کشمیر کے عوام سے کہتے ہیں کہ جو بھی ان لوگوں کی گرفتاری میں معاونت فراہم کرے گا اس شخص کو 1 کروڑ روپے پاکستانی انعام دیا جائے گا۔ 167 کے قریب FIRs تھیں جو ماضی میں تھیں، ان کو بھی ریسٹور کر دیا گیا ہے، ان کے گھر پہ چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں۔ تو ایک طرف یہ اقدامات ہو رہے ہیں اور دوسری طرف وہ بلا رہے ہیں کہ آئیے بیٹھیے، میں آپ کو ضمانت دیتا ہوں۔ یہ اب آپ انفارچونیٹ ایونٹ دیکھیے کہ ایک سیاستدان جو ہے وہ ہمیشہ راستہ نکالنے کی کوشش کرتا ہے۔ بڑا زبردست کنڈکٹ ہے اس موجودہ جس طرز عمل پہ میں آپ سے مخاطب ہوں وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر کا، لیکن معاملات آپریٹ کہاں سے ہو رہے ہیں کہ وزیر اعظم کی بھی نہیں مانے جا رہی، جو کہ پاکستان میں اس وقت موجودہ ہائبرڈ نظام کی دستیاب صف اول کی قیادت وزیر اعظم شہباز شریف، صدر مملکت آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری، فیڈرل کیبنٹ اور پیپلز پارٹی کے سینئر لوگ۔ اچھا، یہ کوئی ملک دشمن نہیں ہے ہائبرڈ نظام کی نظر میں، یہ 9 مئی والے بھی نہیں ہیں،
ان پولیٹیکل قیادت کی موجودگی میں یہ فیصلے ہوئے ہیں اور اس وقت آزاد کشمیر میں ایگزیکٹلی صورتحال کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. کوئکلی 2 خبریں میں آپ کو مزید دیتا جاؤں. ایک خبر سامنے آئی تھی کہ شوکت نواز میر صاحب گرفتار ہو گئے ہیں صبح سوشل میڈیا پر. ہم نے اس کو ویریفائی کرنے کی کوشش کی, غیر مصدقہ تھی, لیکن اب جب ان کے سر پہ ان کی گرفتاری کے لیے انعام مقرر کیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ گرفتار نہیں ہوئے. اس کے علاوہ جناب ایک سید فیصل گیلانی ہیں, اب سے کچھ دیر قبل پاکستان ٹیلی ویژن سکرینز پر ان کی ایک ویڈیو پاپ اپ ہوتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ یہ کور ممبر ہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے. انہوں نے اس ایکشن کمیٹی کے تشدد حملوں کی مذمت کی ہے اور اس سے مکمل لا تعلقی کا اعلان کیا ہے, اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جو ہم آٹا, بجلی اور دیگر بنیادی حقوق کے لیے اکٹھے ہوئے تھے اس میں سے بہت ساری چیزیں ہمیں ملی ہیں, لیکن راولہ کوٹ میں جو خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے ان معاملات کو دیکھتے ہوئے میں لا تعلقی کا اعلان کرتا ہوں, میرا ضمیر جاگ گیا ہے. پھر آج ایک اور خبر بھی سامنے آئی کہ مظفر آباد کے علاقے چہلا میں انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی میں 5 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا ہے. ان میں سے بہت سارے کو راہ کا ایجنٹ بھی قرار دیا جا رہا ہے. اور پھر یہ بھی خبر سامنے آئی کہ جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے کور ممبران میں سے کسی ایک کی کال لیک ہوئی ہے اور وہ خارجی کسی دہشت گرد کے ساتھ رابطے میں تھا. بہرحال یہ وہ ساری انفارمیشن ہے جہاں ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ اب تک جو مصدقہ اطلاعات ہوں گے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے, چاہے ٹیلی ویژن سکرینز ہیں اس پر جو بھی کچھ بھی پاپ اپ ہوتا ہے. میں بطور صحافی ان خبروں کی ابھی تک تصدیق نہیں کر سکتا, لیکن اس وقت جو وہاں پر صورتحال ہے رضوان گلزئی صاحب وہ کوئکلی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. صورتحال یہ ہے کہ چونکہ آج کا دن تھا, آج لوگوں نے نکلنا تھا, تو اس وقت بتایا یہ جا رہا ہے کہ کشمیر مکمل طور پر لاک ڈاؤن کی کیفیت. لاک ڈاؤن اس طرح سے کہ شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے, وہ جو ہوتا ہے نا بند مطلب بند, تو وہ سارا بند ہے. مظفر آباد سے لے کر تاؤ بٹ اور بھمبر آپ جس طرف بھی جائیں وہاں کی جو فوٹیجز سامنے آ رہی ہیں, نہیں کچھ فوٹیجز ٹی وی چینلز بھی چلا رہے ہیں اور ڈیجیٹل آؤٹ لیٹس پہ بھی چل رہی ہیں کہ کشمیر کھلا ہے. کوئی وہ تو کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں اس وقت کوئی معاملہ ہی نہیں ہے, لوگ گھر سے باہر ہی نہیں نکلے, لیکن دونوں ایکسٹریمز ہیں, لیکن ساتھ ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم کشمیری عوام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ ان کے پیچھے نہ آئیں. اچھا اچھا, تو اگر سب ٹھیک ہے تو پھر آپ کشمیری عوام سے مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ ہاں 1 کروڑ پہ کہ باقی چیزیں بھی. اچھا اب صورتحال یہ ہے کہ 2 ڈیڈ اینڈ ہیں آزاد جموں کشمیر کے. ایک طرف ہے تاؤ بٹ کا علاقہ یہ جو کیل ہے نیلم ویلی سے ایل او سی کے ساتھ, اور دوسرا ہے بھمبر فارورڈ کوہوٹا تک. یہاں سے قافلے نکلے ہوئے ہیں. ان قافلوں کے راستے میں جو بھی رکاوٹیں آئیں, یعنی پولیس تھی, شیلنگ تھی, کشیدگی تھی, کچھ انہوں نے عبور کی ہیں اور وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں. اب ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف سے یہ بھمبر سے نکلتے ہیں, دوسری طرف سے یہ کیل سے نکلتے ہیں, اور پھر یہ مظفر آباد کی طرف مارچ کرتے ہیں. یہ 5 سے 6 دن کی ٹوٹل ایکٹیویٹی ہوتی ہے اگر یہ مکمل ہوتی ہے یا اس دوران کوئی انگیج نہیں کیا جاتا. پھر یہ ہوتا ہے, لاسٹ ٹائم بھی جب مذاکرات ہوئے تھے تو یہ دونوں قافلے جو ہیں یہ اس وقت مظفر آباد نہیں پہنچے تھے, لیکن یہ جو کوہالا پل ہے اس وقت وہاں پر موجود تھے. اچھا پھر جیسے جیسے یہ نکلتے ہیں تو جو چھوٹے چھوٹے قرب و جوار کے گاؤں دیہات شہر ہیں وہ بڑے شہر میں آتے ہیں, پیچھے سے اس قافلے کا انتظار کیا جاتا ہے. مین وائل اس شہر میں بھی احتجاج کیا جاتا ہے. جیسے سے پیچھے سے قافلہ آتا ہے تو اس کی قیادت میں اس شہر کا قافلہ اس میں شامل ہوتا جاتا ہے, اور یوں قافلہ بڑھتا جاتا ہے اور لوگ جو ہیں وہ آگے بڑھتے جاتے ہیں. یہ بھی اطلاعات تھیں. اب جیسے اس وقت کوشش یہ ہے کہ ان 22 کور ممبرز کو گرفتار کر لیا جائے. تو میں نے چیک یہ کیا کہ جب 2023 میں ان کا پہلا احتجاج تھا جس میں ان کے لیے بجلی سستی کی گئی تھی, تو جب یہ مذاکرات ہوئے تھے اور بجلی سستی ہوئی تھی تو اس وقت یہ کور ممبران جو ہیں وہ گرفتار تھے, اور پھر بعد میں ان کے لیے 2 ماہ بعد ایک الگ سے احتجاج کیا گیا ان کی رہائی کے لیے. یعنی ان کا سٹرکچر ایسا ہے کہ آپ ان کے کور ممبران کو گرفتار بھی کر لیں تو بھی لوگ نہیں رکتے, کیونکہ تیاری پہلے ایسی ہوتی ہے کہ بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں نکلے ہوئے ہیں. اور اس وقت کوٹلی, ابھی وہ جو بھمبر سے قافلہ نکلا تھا وہ کوٹلی نہیں پہنچا, لیکن کوٹلی میں جو وہاں کی ریلیز تھیں, وہاں کے اپنے لوگ شہر سے باہر نکلے ہوئے تھے, وہاں پر انفارچونیٹلی اگین غیر مصدقہ ہے لیکن فوٹیجز سامنے آ رہی ہیں اور وہاں پر حالات کشیدگی کی طرف جا رہے ہیں. قیاس آرائیاں ابھی بھی آپ ڈیجیٹل میڈیا پر جا کر دیکھیے بڑی ہیں, لیکن میں بار بار کہتا ہوں کہ ہم آپ کو یہاں پر کوئی کلیم نہیں کریں گے. افسوسناک صورتحال ہے, دل دکھی ہے. کشمیری پاکستانی جو خود پاکستان کے قیام سے پہلے اپنے مہاراجہ کے خلاف انہوں نے پوری جنگ لڑی اور پھر وہ پاکستان میں شامل ہوئے, اور اس کے بعد وہ انڈیا سے بھی جنگ لڑتے رہے. آپ کی پہلی ڈیفنس لائن ہے کشمیر. وہ ہمیشہ آپ کے دفاع کے لیے, اپنے دفاع کے لیے, پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ, تو ادھر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے لوگ بھی. تو جب یہ سب چیزیں ہم رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں تو بڑے دکھ اور بڑے قرب سے رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے. خدا کرے سینٹی پرویل ہو, خدا کرے وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جس راستے کی بات کر رہے ہیں وہ نظر آ جائے, خدا کرے کہ یہ جو انائیں ہیں یہ ختم ہو جائیں اور مزید قیمتی جانوں کا نقصان نہ ہو. رضوان گلزئی صاحب
क्विकली मुझे ये बताएं कि ये कल सुहेल आफरीदी साहब मिले हैं मौलाना फजल रहमान से, ये क्या कहानी है? देखिए, मौलाना फजल रहमान से हालिया दिनों में उनकी ये दूसरी मुलाकात है, और ये मुलाकात इस तनाजुर में हुई है कि आपने देखा कि ये NFC वाले मामले के ऊपर अभी तक सिंध की तरफ से ही आवाज़ें उठ रही थी, पीपल्स पार्टी लेन देन कर रही थी। पंजाब में भी कहीं ना कहीं आज अखबार में उनके वज़ीर ख़जाना का बयान छपा है कि पंजाब भी अपने हिस्से से जो उन्हें शेयर देना है वो थोड़ा सा रिलेक्टेंट है। लेकिन पंजाब में चूँकि नून लीग है तो उनको जो कहा जाएगा वो कर लेंगे, उनको तो जो कहा जाता है वो कर लेते हैं। सुहेल आफरीदी या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो इंतज़ार कर रहे थे कि पहले इनके अपने मामलात बेहतर हो जाएं, फिर उसके बाद हम अपना मुकदमा सामने रखेंगे। अब जब कल एहसन इकबाल साहब ने कहा कि जी हमारे मामलात तय हो गए, कि उनको गिलगित बल्तिस्तान में 9 सीटें भी मिल गई, हालांकि वो मामला अभी तय नहीं हुआ, वो बल्कि थोड़ा आज बढ़ के 10 हो गई हैं। अच्छा, एक और बढ़ गई है। तो अब सवाल ये है, जो NFC का मामला है, आपको याद है सुहेल आफरीदी जब CM बने तो उन्होंने इस मामले को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया। मसला ये है कि आपने खैबर पख्तूनख्वा के साथ फाटा मर्ज किया, और उसमें उस वक्त ये तय हुआ था कि NFC का 1% बाकी सूबे फाटा की डेवलपमेंट के लिए देंगे। वो पैसे नहीं दिए गए, वो उसका मुकदमा लड़ते भी रहे, उन्होंने मीडिया पे भी बहुत शोर मचाया, यूनिवर्सिटियों में भी गए। अब जब वो ये कह रहे हैं कि ऑलरेडी जो हमारा शेयर है वो हमें नहीं मिल रहा, और हम डिमांड की कर रहे हैं सूबों से कि हम अपना मज़ीद शेयर जो है वो वफाक को दें, तो वो इसको देने को तैयार नहीं है। इस मामले के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा में सबसे बड़ी अपोजिशन जमात और दूसरी अहम स्टेक होल्डर JUI है, वो उनके पास कुछ दिन पहले भी गए थे, और कल फिर दोबारा वो जो महमूद खान मरकज़ है वहाँ पे वो पहुँचे, और वहाँ पे उन्होंने जाके मामला रखा कि सिंध वाले अपना मुकदमा लड़ रहे हैं तो हम खैबर पख्तूनख्वा वालों को भी अपना मुकदमा तो लड़ना चाहिए। तो मौलाना फजल रहमान ने उनकी इस बात से इत्तफाक किया, और उन्होंने ये कहा कि ये मामला उस वक्त भी जब हमारी यहाँ MMA की गवर्नमेंट थी तो उस वक्त भी हमारा जो मुशर्रफ दौर था और ये उनके साथ क्लैश चल रहा था, तो इसको हमने सियासी तरीके से हल किया था, तो इसमें हम आपके साथ हैं। ये उन्होंने उनको भरपूर तावन की यकीन दहानी कराई। एक तो ये मामला है। दूसरा मामला सुहेल आफरीदी साहब को, इस वक्त आपको पता है कि वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा से मुख्तलिफ आवाज़ें उठ रही हैं, PTI के अंदर से। बजट की मंजूरी का मामला है, उनके ख़िलाफ़ लोग जो खड़े हुए हैं, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, वो हम डिस्कस करते भी रहते हैं। उसमें अली अमीन गंडापुर का भी किरदार है, उसमें कुछ लोग नाराज़ हैं, वजारतें ना मिलने पे नाराज़ हैं, कुछ फंड्स ना मिलने पे नाराज़ हैं, कुछ फ़ोन ना उठाने पे नाराज़ हैं, लेकिन ये अहम मौका होता है कि वो अपनी नाराज़गी का इजहार करते हैं। तो वहाँ पे एक चैलेंज था सुहेल आफरीदी के लिए कि सुहेल आफरीदी अगर बजट पेश करते हैं तो हो सकता है कि कुछ लोग उनको, अपने ही लोग, बजट में वोट ना दें। तो इस मामले पे मौलाना फजल रहमान ने उनको ये यकीन दहानी करवाई है कि अगर आपको इंटरनली कोई मसाइल का सामना करना पड़ेगा तो हम आपके साथ हैं। 18 अरकान हैं मौलाना फजल रहमान की जमात के खैबर पख्तूनख्वा में, और अगर सुहेल आफरीदी को अपने, जो अली अमीन गंडापुर साहब तो ये दावा करते हैं कि उनके साथ 25 से 30 लोग हैं, तो वैसे सिंपल मेजॉरिटी चाहिए होती है। तो अगर सुहेल आफरीदी को इस तरह की कोई मुश्किल पेश आती है बजट के मामले पे, तो उसमें उन्होंने एक तरह तो से फिर तो सुहेल आफरीदी के नाक़दीन का ये मामला बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। बजाय जो आप बता रहे हैं कि सुहेल आफरीदी साहब ने इमरान खान की रिहाई के लिए इस तरह सियासी मुलाकातें नहीं की, इतनी भाग दौड़ नहीं की, लेकिन जब उन्हें गालबन अपनी कुर्सी ख़तरे में नज़र आ रही है तो वो भाग दौड़ ज़्यादा कर रहे हैं। मतलब अब लोग कोई भी इस पे बात कर सकते हैं, अब हर किसी की बात करने का अपना वो एक है। कल उनसे ये सवाल भी हुआ था खैर कि जी अलीमा खान साहबा ने कहा है कि अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं होती तो बजट मंजूर ना किया जाए, तो आप इस पे क्या कहते हैं? तो उस पर उन्होंने अगेन नहीं, बजट की मंजूरी तो वो अली अमीन गंडापुर पे भी एक गैर ज़रूरी तनकीद थी, वो सुहेल आफरीदी साहब पे भी गैर ज़रूरी तनकीद है। मेरा इसमें मौक़िफ़ है, एक तो आप बराह रास्त 4.5 करोड़ लोगों के मुस्तकबिल से उसमें खेलते हैं। आल्दो इमरान खान साहब माजी में जो मुशीर ख़जाना और अली अमीन को वो बुलाते रहे थे कि बजट मेरी मुशावरत से, लेकिन उनका इमरान खान साहब के जो आखिरी स्टेटमेंट आया करते थे उसमें वो ये कहते थे कि सरप्लस बजट नहीं देना। तो आप बजट के खद्दो खाल पे तनकीद ज़रूर करें, लेकिन एक तो बजट ना देना, सूबे को कैसे चलाया जाएगा, एक ऐसा सूबा जो दहशत गर्दी का शिकार है, और दूसरा फिर आप हाइब्रिड सिस्टम को ख़ुद कह रहे हैं, प्लेट में रख कर दे रहे हैं कि आप वहाँ पर इस एक आइनी बुरहान जो कि हम बजट ना पेश करके पैदा कर रहे हैं, तो उसके बाद या आप आइए और आप ये सूबा संभालिए और हमारे पास से ये सूबा ही चला जाए। तो फिर PTI या एक फ़ैसला कर ले कि उसने इतनी मज़ामत करनी है कि सिस्टम से पूरा बाहर चले जाना है, KP गवर्नमेंट भी छोड़ देनी है, पार्लिमान से भी निकल जाना है, मराद सारा कुछ, या फिर आपने अगर मफाहमत और मुज़ामत साथ साथ करनी है तो फिर ऐसी बातों पे तनकीद होनी चाहिए जिसमें कोई मंतक हमें नज़र आए। आज अडियाला जेल में मुलाकातों का वक्त था, अब जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं वक्त तो ख़त्म हो चुका है, वहाँ की क्या सूरत हाल बनी? अच्छा, अडियाला जेल में रूटीन की सूरत हाल है, अब तो एक रूटीन मैटर बन गया है। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी नहीं आए, उनकी कैबिनेट के लोग और MPs वगैरह वहाँ पे आए थे। एक रूटीन वही अलीमा खान साहिबा आई, वो बैठी हुई हैं, बैरिस्टर गौर वगैरह गए थे, वो अब वापस आ गए।
تو اس کے علاوہ عمران خان کی اور بشرا بیوی کی ملاقات کروا ہاں دی گئی یہ ہے. جیل ذرائع بتا ہاں رہے جیل ذرائع بتاتے ہیں. ویسے عمران خان اور بشرا بیوی کی ملاقاتیں بحال ہو گئی ہیں, مطلب وہ ریگولر ہو رہی ہیں, اور یہ بھی اطلاعات ہیں ہیں کہ وہ مطلب تھوڑا سا ان کو ریلیکس کر دیا گیا ہے جو اس وقت بات چیت چل رہی ہے. باقی پی ٹی آئی جو ہے وہ ابھی جون کے مہینے میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ آلریڈی میوٹ پہ ہے, اور ان کو یہ لارا لگایا ہوا ہے کہ آپ جون میں آپ نے کچھ نہیں کرنا تو جولائی میں آپ کے لیے آسانی ہو سکتی ہیں. تو اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسی چیز ہو نہیں رہی ہے کہ جو اس سسٹم کو چیلنج کر سکے, بلکہ ایون جو بجٹ, یہ تو چلیں کے پی کا معاملہ ہے تو اس کے اوپر وہ یعنی ان مولانا سے ملے بھی اور اکٹھے بھی ہوئے, کچھ اور ان کے مشترکات ہیں جس پہ آگے چل کے ان کے درمیان مزید ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو سکتا ہے, بلکہ سیاسی طور پہ نیشنل لیول کی پالیٹکس میں بھی کل یہ چیزیں ان کے درمیان ڈسکس ہوئی ہیں کہ وہ آگے اس معاملات کو لے کے جا لیکن سکتے ہیں. جب وہ سوال ہوا مولانا سے تو انہوں نے اپنے اس مخصوص انداز میں کہا کہ ہم بسم اللہ سے شروع کرتے ہیں صافی اور ون ناس پہ لے جاتے ون ہیں. ناس پہ ہمیں لے کے جاتے ہیں, تو ان پہ انہوں نے کامنٹ نہیں کیا. تو بہرحال یہ ناظرین آج کی ڈیولپمنٹ تھی, اس امید اور اس دعا کے ساتھ کہ وطن عزیز میں جو بھی ہو عوام کی بھلائی کے لیے بہتر ہو. اجازت دیجیے گا, اللہ نگہبان.